माह रमज़ान में अफ्तारी का लुत्फ़ उसी वक्त आता है जब आपके दस्तरखान पे फ्राइड और मज़ेदार चटपटी ग़िज़ाएँ पड़ी होती हैं, बेहतरीन स्पाइसी खाने। लेकिन सोचिएगा ज़रूर कि ये स्पाइसी खाने, ये तली हुई अशिया आपके मैदे को किस लेवल पे नुकसान पहुंचा रही है। मैदे में दर्द, बदहज़मी, गैस ट्रबल, जलन, ये सब कुछ अफ्तारी के बाद अगर आपको इन सब का सामना करना पड़ जाए तो सोचिए कितनी तकलीफ दे बात है। लेकिन नाज़रीन, आप परेशान नहीं हुई क्योंकि आज मैं आपको होम्योपैथी के चंद ऐसे मौसर और नेचुरल नुस्खे बताऊंगी, मेडिसिन्स बताऊंगी, जिनके इस्तेमाल के बाद आपको इन प्रॉब्लम्स का सामना नहीं करना पड़ेगा। और मैं अपनी हर वीडियो में ये बताती हूँ कि होम्योपैथी के कुदरती तरीका इलाज है, नेचुरल तरीका है, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। सबसे खूबसूरत बात तो ये है कि होम्योपैथी का ट्रीटमेंट आर्जी नहीं है, ये आपकी बीमारी को जड़ से ख़त्म करता है और बग़ैर किसी तकलीफ़ के और बग़ैर ऑपरेशन के। लिहाजा वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको वो मेडिसिन्स बताऊंगी जो इन तमाम प्रॉब्लम्स का सलूशन है। बड़ा नेचुरल सलूशन है और आपको बेहतरीन अफाका होगा और आपको बाहर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये दवा आपके घर में मौजूद है। याद रखिएगा कि अफ्तारी से हटकर, रमज़ान से हटकर भी अगर आप इन अलामात का शिकार है जिनका मैं आगे जाकर जिक्र करने वाली हूँ, तो आप रूटीन में रमज़ान से हटकर भी ये अद्वियात इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपकी अलामात इन अद्वियात के साथ मिल जाती हैं तो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होम्योपैथिक लेडी डॉक्टर साइमा अब्बास मेहदी, NCH वेरीफाइड, पंजाब, पाकिस्तान, और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अल काइम होम्योपैथिक क्लिनिक। आइए नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, माह रमज़ान की बाबरकत और ख़ूबसूरत घड़ियाँ चल रही हैं और ये वो महीना है जो हमें अल्लाह की कुर्बत, उसकी इबादत और उससे उन्स सिखाता है, उससे ताल्लुक़ बनाने का मौका देता है और साथ ही साथ इंसान को परहेज़गारी का दर्स देता है। और याद रखिए, ये वो वक्त है जब हर नेकी का सवाब कई गुना बढ़ा कर दिया जाता है। और नाज़रीन, रोज़े का सबसे खूबसूरत लम्हा वो होता है जब हम अफ्तार करते हैं। एक ठंडक, एक सुकून हमारे कल्ब में उतरती है, रूह में उतरती है और हमारा अपने रब के साथ रब्त और बढ़ जाता है। देखिए, अफ्तारी का वक्त सिर्फ यही नहीं कि उस टाइम हम पेट भर कर खा सकते हैं, बल्कि अफ्तार एक सआदत है। लिहाजा जिस परहेजगारी के दर्स के लिए रोज़े अल्लाह पाक ने वाजिब किए, अफ्तारी के वक्त हम उस परहेजगारी को किस लेवल पर लेकर चलते हैं, इस पर गौर करना बहुत ज़रूरी है। आप सब ये तो जानते ही हैं कि बद परहेज़ी किसी भी अंदाज की हो, वो सेहत की दुश्मन है। अलमिया ये है कि जब अफ्तार का वक्त आता है, जब हम तली हुई अशिया और मुख्तलिफ मशरूबात, ठंडे मशरूबात के नाम पे जो इस्तेमाल किए जाते हैं, जिनकी तासीर तो ठंडी होती नहीं, अच्छा, ये सब चीज़ें हमारे मैदे को कहाँ जाकर डिस्टर्ब कर रही होती हैं, उस वक्त हम ये नहीं सोच रहे होते। हमारे सामने फ्राई चीज़ आई है तब, स्पाइसी आई है तब, तेज़ मसालों वाली चीज़ें आ गई है तब, हमारा काम उस टाइम होता है कि बस किसी तरह खा लिया जाए, जो सामने आया किसी तरह पी लिया जाए। तो ये बदपरहेज़ी आपके मैदे की, आपके सेहत की दुश्मन है। जब हम इस तरह की बेएहतियाती करते हैं, बदपरहेज़ी करते हैं, चाहे वो माह रमज़ान की बात हो या आम रूटीन में माह रमज़ान से हटकर भी जब हम बेएहतियाती कर रहे होते हैं, तो फिर मैदे का दर्द, बदहज़मी, मतली, कै, चक्कर, ये सब कुछ हमें भुगतना पड़ता है। और ये होता किस लिए है? क्योंकि हमारा मैदा डिस्टर्ब हो जाता है। अफ्तारी में स्पाइसी अशिया खाने के बाद, तली हुई अशिया खाने के बाद रिज़ल्ट क्या आता है कि फ़ौरी तौर पे मैदा तज़ाबियत का शिकार हो जाता है। फ़ौरी तौर पे सीने में जलन शुरू हो जाती है खाना खाते ही। मिर्च मसाले वाले खाने खाने की वजह से फ़ौरी तौर पे पेट में गैस बनना शुरू हो जाती है, पेट में अफारा शुरू हो जाता है, जलन, डकार, ये सब कुछ शुरू होता है।
عموماً ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ فوری طور پہ متلی شروع ہو جائے اور اس کے بعد وامٹنگ شروع ہو جائے، کیونکہ جب ہم چکنائی والی چیزیں زیادہ استعمال کریں گے تو ہمارا معدہ فوری طور پہ چکنائی کو جلدی ہضم نہیں کر پاتا، اور پھر ہم اوور لوڈ ہو کر بھی تو کھا رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے پھر ممکن ہے کہ افطاری کے کچھ دیر کے بعد آپ کے دل پر گھبراہٹ شروع ہو، آپ کا دل بتلانا شروع ہو اور فوری طور پہ قے ہو جائے۔ لیکن ناظرین، اس ساری سچویشن میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہومیوپیتھک کے پاس وہ نیچرل طریقے ہیں جن کو اپنا کر آپ ان تمام جو ہے وہ بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اعتدال کے ساتھ کھائیں اور پلس میں یہ نسخہ استعمال کر لیں تو مجھے پورا یقین ہے کہ پھر یہ پرابلم آپ کو دوبارہ نہیں ہوگی۔ ناظرین، جو پہلی میڈیسن آتی ہے سٹمک ڈس آرڈر کے لیے وہ ہے نکس وومیکا۔ نکس وومیکا وہ لوگ استعمال کر سکتے ہیں جو آفیسز میں بیٹھتے ہیں، جن کا سارا دن بیٹھ کر گزرتا ہے، اور اس کے بعد جب افطاری کا ٹائم آتا ہے تو پھر وہ مرغن غذائیں، مسالے والی غذائیں، تیز مرچوں والے کھانے استعمال کر لیتے ہیں۔ اگر ان کو جلن کا ایشو ہو جاتا ہے، پیٹ میں گیس بنتی ہے، تیزابیت ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ نکس وومیکا 30۔ اب ظاہری بات ہے پورا دن کا روزہ کو، تو اس میں آپ نے ترتیب کیا رکھنی ہے کہ ایک ڈوز 30 کی جو ہے وہ آپ نے صبح سحری کے ٹائم لینی ہے، اور ایک جو ہے افطاری کے بعد لینی ہے۔ اگلے دن پھر وہی روٹین ہوگی کہ سحری اور افطاری۔ اس میں کیا ہوگا کہ جب آپ سحری میں لے چکے ہوں گے تو پورا دن آپ کی باڈی پہ وہ دوائی ورک کرے گی، اور افطاری کے ٹائم انشاءاللہ آپ کو کسی بھی پرابلم کا سامنا نہیں ہوگا۔ نکس وومیکا ان کے لیے جو مرغن غذائیں کھاتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ سگریٹ نوشی کرتے ہیں، زیادہ ٹائم بیٹھ کر کام کرتے ہیں، بہت ہارڈ ورکر اور مسلسل کام میں ڈوبے رہنے والے لوگ، ان کے لیے نکس وومیکا۔ ناظرین، دوسرے نمبر پہ جو میڈیسن آتی ہے وہ ہے پلسٹیلا۔ جی ناظرین، پلسٹیلا 30۔ اچھا، یہ کون سے لوگ لے سکتے ہیں؟ وہ لوگ جن کو فرائی چیزیں بہت پسند ہیں، جو فرائی چیزوں کو بے حد پسند کرتے ہیں افطاری میں، سموسے، پکوڑے، کچوری، تلے ہوئے نان اور بہت کچھ جو تلائی کے زمرے میں آتا ہے، فرائی کرنے کے زمرے میں آتا ہے۔ اگر ان کو گیس ٹربل ہو جاتی ہے، ان کا دل بتلانا شروع ہو جاتا ہے، تیزابیت ہو جاتی ہے، تو وہ آنکھیں بند کر کے پلسٹیلا 30 لیں۔ ٹائمنگ وہی جو میں نے پہلے والی میڈیسن کی بتائی ہے۔ یہاں پہ میں خصوصی طور پہ 3 ایسی میڈیسن کا ذکر کرنے جا رہی ہوں جو گیس ٹربل کے لیے یوز ہوتی ہے۔ جی ہاں، نوٹ کر لیجئے، کاربووچ۔ اگر گیس معدے میں بنتی ہو، معدے میں پھنس چکی ہو گیس، جب آپ بیٹھتے ہیں تو آپ کا پیٹ پھول کر باہر آ جاتا ہے اور معدے کی جگہ پہ وزن ہوتا ہے جیسے کوئی چیز پھنسی ہوئی ہے، اس پوزیشن میں کاربووچ 30، ٹائمنگ وہی جو میں آپ کو بتا چکی ہوں، اور روزوں سے ہٹ کر اگر آپ استعمال کریں گے تو پھر 30 میں صبح دوپہر شام۔ اور دوسری میڈیسن جو آتی ہے وہ ہے لائکوپوڈیم 30۔ لائکوپوڈیم میں گیس کیسے ہوتی ہے؟ وہ آپ کے مثانے میں ہوتی ہے، یعنی ناف سے نیچے والے حصے میں گیس ہوتی ہے، نیچے بوجھ پڑتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، اٹھتے بیٹھتے میں تکلیف ہوتی ہے، تو تب لائکوپوڈیم 30 لیں۔ اور اس کے بعد آتی ہے چائنا 30۔ آپ کے پورے پیٹ میں جب گیس ہوتی ہے، پورا پیٹ ڈھول کی طرح بج رہا ہوتا ہے، اس ٹائم آپ نے چائنا 30۔ اور اگر آپ کو سمجھ ہی نہ آئے کہ گیس ہے کہاں، تو پھر میرے پاس اس کا ایک ہی حل ہے کہ یہ جو میں نے 3 میڈیسن بتائی ہیں، 2 ڈراپ جو ہے ڈائریکٹ زبان پہ لے لیں، اور ان کے ساتھ جو ایک ایڈ کرنا ہے وہ ہے بایو کیمک نیٹرم فاس 6X۔ جو علامات آپ کے ساتھ میچ ہو رہی ہیں اس میڈیسن کی، وہ میڈیسن ایک لیں، اور پلس میں جو بایو کیمک بتائی ہے نیٹرم فاس 6X، 4 گولیاں صبح، 4 دوپہر، 4 شام۔ اور افطاری کے بعد اگر معاملہ ہے تو پھر افطاری میں 4 گولیاں اور صبح سحری میں 4 گولیاں۔ یہ آپ کا ایک نسخہ بن جائے گا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، کھانے پہ پابندی نہیں ہے، جیسا کہ مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ پیٹ جو ہے وہ بیماریوں کا گھر ہے، اور اس کا علاج ہے متوازن غذا۔ تو پھر اعتدال پر رہ کر اپنی غذا استعمال کیجیے، کیونکہ صحت بہت ضروری ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئے تو اسے لائک لازمی کیجیے،
اور کمنٹ میں بتائیے کہ کون کون اسپائسی کھانے کھاتا ہے، کون کون فرائی چیزیں زیادہ استعمال کرتا ہے۔ اور اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کیجیے اور بیل نوٹیفیکیشن لازمی آن کیجیے تاکہ آنے والی میری باقی ویڈیوز بھی آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اور اگلی ویڈیو جو ہے وہ میری خصوصی طور پہ لیڈیز کے لیے ہے جن کے چہرے پہ جھریاں پڑ جاتی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔